अस्सलाम ख़वातीन हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कटरीना हुसैन। और पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट्स को सिखाया जाता है एक बहुत ही अहम बात, जस्टिस ऑफ वॉर, जस्टिस इन वॉर। तर्जुमा इसका यह होता है कि जब जंग का फैसला किया जा रहा हो तो यह पूछना जरूरी होता है कि क्या आपकी जंग जायज है, क्या आपका कॉज जस्टिफाइड है, जस्ट है, इंसाफ है इसमें। और अगर यह फैसला कर लिया जाए कि हां आपका जंग करने की वजह जो है उसमें इंसाफ का तकाजा है कि ये जंग की जाए, तो फिर जब इस जंग को शुरू कर दिया जाए तो उस जंग के लड़ने में भी इंसाफ दिखाया जाए, जस्टिस इन वॉर। जब आप जंग लड़ रहे हो तो बैनुल अक़वामी जो कानून होते हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, और जो भी कौम जंग करने जाए किसी से भी, तो कुछ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, बहुत रूल्स होते हैं। अब बात करते हैं कि 2001 में जब 9/11 का वाकया हुआ तो क्या अमेरिका का कॉज जस्ट था जब उन्होंने कहा कि हम जंग लड़ेंगे और बैनुल अक़वामी जंग दहशतगर्दी के खिलाफ हम लड़ेंगे। बहुत से लोग कहेंगे हाँ जी जस्टिफाइड था, जायज था अमेरिका का ये रिस्पॉन्स। लेकिन जब वो जंग शुरू हुई तो क्या अमेरिका ने इसको इंसाफ की बिना पे लड़ा? मेरे ख्याल से हम लोग सब यकीन से ये कह सकते हैं, और अमेरिका में भी ये कहा जा रहा है कि ये जंग इंसाफ से नहीं लड़ी जा रही, और इस जंग की लपेट में पाकिस्तान भी आ गया है। अब पाकिस्तान फौज भी ट्राइबल एरियाज में अपने कबायली इलाका जात में ऑपरेशंस कर रहे हैं, और उसके अलावा अमेरिका के हमले पाकिस्तान के टेरिटरी पे भी चल रहे हैं। बात करेंगे कि हम इस जंग में फंसे कैसे, इसकी लपेट में हम कैसे आए, और अब अगर हम इस जंग में हैं तो क्या हम सही तरह इस जंग को इंसाफ के तकाजों पर लड़ रहे हैं कि नहीं। यही आज हमारा मौजू है। और आज हमारे स्टूडियो में मेहमान है, पहली मेहमान है हमारी परवर शाह खान साहिबा, आप एमएनए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। हमारे दूसरे मेहमान हैं इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब, आप एमएनए हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। और आज हमारे तीसरे मेहमान हैं डॉक्टर रशीद अहमद खान साहब, आप सीनियर रिसर्च फेलो हैं इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट पर। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप इस प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। और परवर शाह, जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि ये जंग जो लड़ी जा रही है, पाकिस्तान तो इस जंग का एक फ्रंटलाइन स्टेट 9/11 के बाद ही हो गया था। क्या उस वक्त जो पाकिस्तान पे दबाव आया था कि आप दहशतगर्दी के खिलाफ अमेरिका ने जो जंग शुरू कर दी है, पाकिस्तान को भी उसका हिस्सा बनना चाहिए और हम बन गए, क्या वो फैसला सही था? मेरे ख्याल में, मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि उस वक्त शायद इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं थी। दूसरी ऑप्शन ये थी कि हमें भी इसी तरह बॉम्ब कर दिया जाता जैसे अफगानिस्तान को किया गया था, और धमकी तो आई थी, और धमकी भी आई थी। मैं उस शख्स को जस्टिफाई नहीं कर रही हूँ जिसने उस वक्त जो इनके एलआई थे यूएस के जनरल मुशर्रफ, मैं उनके एक्शंस को या उनके फैसलों को जस्टिफाई नहीं कर रही हूँ। लेकिन अगर मैं डिस्पैशनेटली देखूं तो उस वक्त शायद कोई और ऑप्शन नहीं था, और दूसरा ऑप्शन जो था वो इतना भयानक होता कि शायद हम आज यहाँ इस माहौल में बैठे भी ना होते। लिहाजा वो एक सवाल हो गया 7 साल पुराना जी। और 7 साल तक हम ये जंग जो है वो लड़ते रहे, इनडायरेक्टली, डायरेक्टली, और हम इस वक्त एज ऑफ नाउ एक एलआई कहलाए जाते हैं यूएस के। और ये जो जंग है अब इस वक्त जो लड़ी जा रही है उसमें, जैसे आपने कहा, पाकिस्तान इसमें इन्वॉल्व हो गया है। अब क्वेश्चन ये है कि इससे आगे क्या होगा, व्हाट नेक्स्ट। इस वक्त हमारी पाकिस्तान फौज की एक बड़ी तादाद हमारे कबायली इलाका जात में ये जंग लड़ रही है और लॉसेस भी ले रही है, दैट इज बी ऑनेस्ट। और मैं समझती हूँ कि मैं उनकी नीयत पे इस वक्त शक नहीं कर सकती। हमारी जो अस्करी क़यादत है दे आर फुली कमिटेड। लेकिन मैं ये क्वेश्चन रेज किया जाता है कि हुज वॉर इट इज, क्या ये हमारी जंग है, क्या हमें लड़नी चाहिए या नहीं। लेकिन आज जो हालात हैं वो ये है कि हम लोग कौन मारे जा रहे हैं, गरीब अवाम, द मोस्ट वल्नरेबल, हमारी आर्मी, ठीक है। ज्यादातर जो लॉसेस दिए हैं वो इन दो सेक्शंस ऑफ पाकिस्तान है कि ये जंग जो है ये जायज है, इट इज अ जस्ट वॉर। मैं ये नहीं कहूंगी कि ये जायज है ना जायज है, बिकॉज दैट इज अ वेरी एग्जॉस्टिव डिबेट उस पर हो सकती है। मैं ये कहूंगी कि अब हम इसमें हैं, दैट इज अ ग्राउंड रियलिटी। और अब हमने क्या करना है, अब देखें डीआई खान में एक मस्जिद में धमाका हुआ बाजौर में,
کون کون مرا؟ پاکستانی عوام، غریب لوگ. دیز تھنگس کی ناٹ بی جسٹ. اس کے لیے میرے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، اور میں یہ کہوں گی کہ یہ جو عمل ہے اس کو روکنے کے لیے چاہے کچھ بھی کرنا پڑے وہ کرنا چاہیے. خرم صاحب، مشکل سوال، لیکن ہم اس جنگ میں بائی ڈیفالٹ آئے ہیں یا فیصلہ لے کے ہم اس جنگ میں؟ اور میں اب اسپیسیفک ہو جاتی ہوں. اب بات کرتے ہیں قبائلی علاقہ جات میں جہاں پہ ہمارا ملٹری آپریشن شروع ہوا ہے. یہ تو ایک سیاسی فیصلہ تھا، ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ کے دور میں یہ آپریشن شروع ہوا ہے. اس کا اینڈ ریزلٹ کوئی گول تو ہوگا نا کہ ہم یہ اچیو کرنا چاہتے ہیں، یہ ہمارے عزائم ہیں، یہ ہمارا گول ہے، یہ ہم نتیجہ چاہتے ہیں. آپ کو کچھ ایسی ڈبیٹ نظر آئی ہے یا اس ڈبیٹ کا ہونا ضروری ہے؟ ڈبیٹ تو بہت ضروری ہے، اور ڈبیٹ پارلیمنٹ میں ہوئی بھی ہے. پارلیمنٹ کا جو ان کیمرا سیشن اکتوبر میں جو ہوا تھا اس میں بہت ڈبیٹ ہوئی اس معاملے پہ. مختلف جو آراء تھی ممبران کی پورے ملک سے وہ سامنے آئیں. لیکن یہ میں گزارش ضرور کروں گا کہ اس پہ غور کریں کہ ایک ریئلسٹ سکول ہے فارن پالیسی کا، جو یہ کہتا ہے کہ ہم جو بھی معاملہ ہے اس کو یہ دیکھیں کہ کیا جس دشمن سے ہم لڑنے جا رہے ہیں کیا وہ ہمارا دشمن بھی ہے یا نہیں. اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جو 9/11 کا واقعہ جو ہم کنڈیم کرتے ہیں، ٹیررزم، جو اس میں اس تمام ڈیبیٹ میں ایک جو بیس لائن ہے وہ یہ ہے کہ معصوم انسانوں کا قتل جسٹیفائڈ نہیں ہے. یہ تو ہمیں اس بیس لائن پہ ہم چلیں گے. لیکن اگر اس بیس لائن پہ رہتے ہوئے بھی اگر ہم غور کریں تو جو امریکہ کے دشمن تھے وہ ہمارے دشمن نہیں تھے. ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے. اور چونکہ وہ ہمارے دشمن نہیں تھے، ہم نے امریکہ کے دشمنوں کو اپنا دشمن مان کر ان پر جنگ شروع کی. گڈ پوائنٹ. اور چونکہ ہم نے اپنا دشمن انہیں مان لیا، ہم نے ان پر جنگ شروع کر دی. جب انہوں نے بھی اسی کے اوپر ایکٹ کیا ہے کہ جب جو لوگ ان کے اوپر بمباری کر رہے ہیں یا ان کے اوپر ملٹری ایکشن کر رہے ہیں، اس کا ریئیکشن پھر اب پاکستان کے اندر آنا شروع ہو گیا اور ہمارے سامنے ہے. اور میں اس سے سخت اختلاف کروں گا کہ ہمارے پاس 9/11 کے بعد کوئی آپشن نہیں تھا. اوکے، I want to come to this point. 9/11 کے بعد آپ کہتے ہیں کہ آپشنز تھے. جی کیا آپشنز یہ دیکھیں، آپشنز یہ تھا، پہلا یہ ہے کہ ہم امریکہ سے کہتے کہ بھئی ہم آپ کو، جو اس کو کہا بھی گیا ویری فرینکلی، کہ ہم آپ کو لمیٹڈ سپورٹ تو کر سکتے ہیں لیکن ہم آپ کو اپنی زمین نہیں دیں گے. ہم نے اپنی زمین دی، ہم نے اپنے بیسز پرووائڈ کیے، جیکو آباد میں ان کو بیس دیا، جو اس جہاں سے پاکستان کی سرزمین سے افغانستان کے اوپر بمباری ہوئی. یہ میں وضاحت کر دوں. اپیرنٹلی جہاں تک مجھے معلوم ہے جیکو آباد میں سرچ اور ریسکیو ٹیمز آپریٹ کرتی تھی جیکو آباد سے، لیکن اٹیک ٹیمز نہیں کرتی تھی. دیٹس واٹ آئی واز ٹولڈ ایٹ دیٹ ٹائم. جی یہ اس وقت کہا تھا، لیکن میں یہ پھر ایک علیحدہ پوری ڈیبیٹ ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے بہت سارے حقائق ہمارے سامنے نہیں آتے. اور جب 10-15 سال بعد امریکہ کے لوگ یا ویسٹ کے جرنلسٹ، مختلف ریسرچرز وہ جب کتابیں لکھتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے ملک میں کیا ہوا تھا. جس طرح پہلی افغان وار کے بارے میں اب چونکہ کتابیں لکھی جا رہی ہیں پچھلے 5-6 سال سے، تو ہمیں معلوم ہونا شروع ہو گیا کہ کس حد تک ہمارا ایکسٹینڈ تھا کہ بکریاں تک جو ہے C-130 میں اس وقت گئی تھی. تو یہ ہمیں نہیں معلوم. یہ بھی ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے اس تمام پروسیکیوشن آف وار میں کہ یہ وار کسی ایویڈنس کی بیسس پر نہیں لڑی گئی. اگریڈ. کوئی ایویڈنس سامنے نہیں آئی ابھی تک. اتنا عرصہ ہو گیا ہے، امریکن لیگل سسٹم اتنا بڑا موجود ہے، اس میں ابھی تک کوئی کنونسنگ ایویڈنس گورنمنٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس اپنے کورٹس کے سامنے پیش نہیں کر سکی کہ یہ واقعہ، اس کا کنیکشن کیا تھا، اس کی ایویڈنس کیا تھی. ہمیں بہت باتیں بتائی گئی ہیں، لیکن اگر ہم نے جسٹس پر چلنا ہے تو جسٹس ہیز ٹو بی بیسڈ آن ایویڈنس. ایویڈنس سامنے نہیں آئی، صرف ان کی سرٹن ایلیگیشنز ہیں. ان کی ایک نیسیسٹی تھی کہ انہوں نے اپنے عوام کو یہ بتانا تھا کہ دیکھیں ہمارے پر حملہ ہوا ہے، ہم نے حملہ کر کے، تو جو بھی اس کے اللیجڈ دشمن تھے انہوں نے اس کے اوپر ریسرچ نہیں کی کہ واقعی وہ دشمن کہاں سے آ رہے تھے اور کیا ہوا تھا. عراق تو دور سے 9/11 میں انوالو نہیں تھا. افغانستان میں بھی آپ نے کہا جسٹس ان وار، اگر ہم مان جائیں کہ چلیں جسٹ وار تھی، جسٹس ان وار تو بالکل ہی نہیں ہوا افغانستان میں. اس میں جس طرح کی انہوں نے ڈیزی کٹرز بامبنگ کی، اب ایلیگیشنز آ رہی ہیں کہ جی اگین جو فرسٹ عراق وار کی ایلیگیشنز تھیں کہ اسپینٹ یورینیم انہوں نے یوز کیا وہاں ہر قسم کی، انہوں نے اپنے ویپنز افغانستان ان ایفیکٹ امریکہ